سوسائٹی ہے، فلنتھراپسٹ ہیں، پاک آرمی ہے، پبلک ہے، سب ہمارے ساتھ اس مشن میں ہمارے ساتھ ہیں، اور اس سال ہم 2 ملین کا ٹارگٹ اچیو کریں گے انشاءاللہ. 11,50,000 ہم لگا چکے ہیں، 1 ملین جو ہے وہ ہم سیڈ سوئنگ کی ہے، جبکہ 50,000 پاک آرمی نے ہم سے لے کے لگائے ہیں، جبکہ باقی عوام نے، مختلف اداروں نے اور فلنتھراپسٹ حمزہ بیگ، ویلفیئر سوسائٹی اور ادرز نے مل کے لگائے ہیں. فاریسٹ کی جانب سے سبسڈی ریٹ پر 2 روپے پہ جو پودا دے رہے ہیں، وہ جہلم میں کتنی نرسی ہے اور کتنے پودے اس میں؟ جہلم میں الحمدللہ ہمارے پاس بہت سارے پودے ہیں، مطلب 5 لاکھ پودے ہمارے پاس موجود ہیں، جو ہم عوام کے لیے اور مختلف اداروں کو ہم دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پودا لگانا صدقہ جاریہ ہے، اور سول لائن ہماری جو ہے نا یہ مین روڈ ہے، یہ جو ہے وائی کراس سے تھا ڈی سی ہاؤس، ڈپٹی کمشنر ہاؤس تک جو ہے جہلم فاریسٹ ہوئی ہے. حمزہ بیگ ویلفیئر سوسائٹی نے 45 ہار جو ہے گیندے کے پھول کے پودے اور 600 کنیر کا پودا جو ہے انتہائی خوبصورت اور پھلدار، اور سول لائن جو ہے وہ انشاءاللہ ان قریب ایک ٹھنڈی سڑک اور سایہ دار سڑک کے طور پہ انشاءاللہ امید ہے کہ مشہور ہو جائے گی اور یہ خوبصورت بھی ہوگی.